वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, इंसदाद करप्शन का आलमी दिन मनाया जा रहा है 9 दिसंबर को। दुनिया भर में तो इंसदाद करप्शन के हवाले से काफ़ी कोशिशें की गई हैं, लेकिन हमारे यहाँ बदकिस्मती की बात यह है कि रेंटल पावर स्कैंडल, हज करप्शन और कोई ऐसा शोबा नहीं रह गया जहाँ करप्शन में ना तो कमी आई हो बल्कि उसमें आए रोज़ इजाफा हुआ है। क्या वजूहात हैं इसकी, किस तरह उसमें बेहतरी लाई जा सकती है, इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा रुकने कौमी असम्बली जनाब शेख रोहेल असगर साहब ने। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब। वालेकुम अस्सलाम। शेख साहब, दुनिया भर में इंसदाद करप्शन का आलमी दिन मनाया जा रहा है। हम बहुत तवक्कुआत वबस्ता करते हैं जब पाकिस्तान के हवाले से बात करते हैं, लेकिन बदकिस्मती की बात है कि हर गुजरते दिन के साथ हमने करप्शन में तरक्की की है, फर्क कमी नहीं आ सकी। इस हवाले से क्या कहेंगे इस बारे में? यार, आप तो हाँ ऐसे ही दिल बर्दाश्त हो रहे हो। दुनिया भर में जो करप्शन होती है जी, तो वो कहीं और किसी मामले में होती होगी। यहाँ पे तो करप्शन थोड़ी होती है, ये तो अपना हक समझते हैं। सही। मतलब जो गुजरा ये बरमला ये बात कहें, टीवी पे भी कहें और प्रिंट मीडिया में भी ये कहें कि ये उनका हक है, तो फिर आप इतने क्यों परेशान होते हैं? सही। तो दूसरी बात ये है कि दुनिया भर में कहीं हज पे करप्शन तो नहीं होती ना जी, तो ये करप्शन थोड़ी हुई। सही है जी हाँ, यानी कि हम इस हद तक बहस हो चुके हैं कि हम हज को भी माफ नहीं करते। मैं वही अर्ज कर रहा हूँ ना कि दुनिया में, सारी दुनिया में, अगर आप बिलखसूस इस्लामिक दुनिया में आप देख लें जी कि इस्लामिक दुनिया में इस मामले में तो हमें तो शर्म ये करनी चाहिए कि इंडिया में लोग हज करते हैं 1,30,000 में जी हाँ, और यहाँ हज करते हैं 2,35,000 में। बिल्कुल। और उसके बावजूद जो उनके साथ होता है वो मैं इन बातों को बड़ा एक दूसरे पराये से लेता हूँ कि बेहिस हो गए हम लोग। तो शेख साहब, शर्म भी हो गए और बेहिस भी हो गए हैं। ये क्या वजह है कि हमारे यहाँ रिश्वत का कल्चर इस कदर आम हो गया है कि अब हमें पता है कि नागुजीर हो गया है, हाईएस्ट सतह पर हम बड़े फख्र से लेते हैं रिश्वत। मैं आपकी गुजारिश करूं जी। अब मैं अपनी मिसाल देता हूं। मैं आप एक अवाम का नुमाइंदा हूं, मैं अपने हल्का में बैठा हूं इंतखाब में। सही। अगर मैं बुराइयां करूंगा या मैं बुरे काम करूंगा या मैं करप्शन करूंगा या मैं खिदमत से इज्तनाब करूंगा तो मेरे जो वोटर्स हैं उन्होंने मुझसे सीखना ना भाई। जाहिर है। तो अगर सदर मोहतरम करप्शन में मुलव्वस हैं, उनके वज़रा करप्शन में मुलव्वस हैं, उनकी सारी जो कैबिनेट है वो करप्शन में, सारी तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन चंद लोग जिनके हाथ रंगे हुए हैं और वो करप्शन में मुलव्वस हैं, तो फिर और इसके बाद क्या बाकी रह जाता है? अब दिन मनाते रहे, दिन तो हम बहुत सारे मनाते हैं। जी हाँ। अच्छा शेख साहब, दिन मनाने से कुछ नहीं होता है। बात ये है कि अगर आपके विल टू डू है तो फिर आप करना चाहते हैं, अगर पाकिस्तान को तरक्की देना चाहते हैं या पाकिस्तान के अवाम को कुछ सहूलतें देना चाहते हैं तो फिर आपको इन बुराइयों से अपने आप को पाक करना पड़ेगा। अच्छा साहब, इनकलाब की अब काफी बात की जा रही है। मियां साहब भी ये बात कर रहे हैं कि मुझे इनकलाबी लोगों की जरूरत है अपने साथ मुस्लिम लीग नून के अंदर भी रेवोल्यूशन लाने के लिए, क्योंकि अब तो आवे कावा बिगड़ा हुआ है, तो बड़ी इनकलाबी तब्दीली चाहिए। वो क्या हो सकती है तब्दीली बेहतरी लाने की? मैं जो देखता हूँ, सबसे बड़ी बात जो मैं महसूस करता हूँ कि आपने देखा होगा और सारा मीडिया जानता है कि मियां नवाज शरीफ साहब अब वो मियां नवाज शरीफ साहब नहीं है जो 1990 की दहाई के मियां नवाज शरीफ साहब थे। सही। अब देखें कितना उनपे एक प्रेशर है। प्रेशर ये है कि आप इंतहाई बदतरीन हालत पे पहुंच गए हैं। सही। लेकिन इसके बावजूद मियां साहब ये कहते हैं कि जमहूरियत को मैं डीरेल नहीं होने दूंगा। उनका कहना बिल्कुल बजाय है कि ये जो कुछ करना चाहते हैं इनको रोका तो जा सकता है, कहा भी जा सकता है, इनको मना भी किया जा सकता है, इनकी बुराइयों को उजागर भी किया जा सकता है, उससे पर्दा भी उठाया जा सकता है जी। लेकिन डीरेल करने से, अगर हम डीरेल करते हैं या जमहूरियत को हमारी वजह से कुछ पहुंचता है, मियां साहब का ये फरमाना है कि फिर वो दुनिया हमें माफ नहीं करेगी कि आपने अपने माजी से कुछ सीखा नहीं है। हमने तो ये सीखा है कि जमहूरियत में हम अपने आप को सबर और इस्तक़लाल से कायम रखेंगे। और मैं ये आपको बड़े वाशिकात से बात बता दूं कि आप जो कुछ आज कर रहे हैं आपको ये अपना काटना पड़ेगा अपने आइंदा इलेक्शन में। सही। तो शेख साहब ये बताएं कि जो लोग ये कह रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून अगर चाहे तो इन हाउस तब्दीली भी ला सकती है, मिड टर्म इलेक्शन के लिए भी कोशिश कर सकती है। मैं आपको वही बात फिर वही आ जाती है, इन हाउस तब्दीली किन के साथ मिलकर लाएंगे आप? उन्हीं लोगों के साथ जो इनके साथ करप्शन में मुलव्वस है। सही। अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास पूरा एक फिगर होता तो मैं नहीं समझता कि मियां साहब एक दिन भी इनको बर्दाश्त करते। लेकिन क्योंकि आपको वापस उन्हीं लोगों के पास जाना है जो लोग इनके इस वक्त दस्तरखान पे बैठ के मजा ले रहे हैं, और अगर कल को आप इनको साथ लेके और इन हाउस तब्दीली करते हैं
تو پھر لوگ یہ کہیں گے اور بجا کہیں گے کہ بھی آپ نے کون سی تبدیلی لایا, آپ تو پھر ان کو ساتھ لے کے آپ چل رہے ہیں. اسی لیے میاں صاحب نے کہا کہ مجھے ایسے انقلابی لوگوں کی ضرورت ہے جو ملک کے لیے سوچیں, ملک کے عوام کے لیے سوچیں, نہ کہ اپنے لیے سوچیں. تو شیخ صاحب ایسا ہو سکتا ہے کہ مڈ ٹرم انتخابات کا پرزور طریقے سے مطالبہ کیا جائے, اس سے تو ایک تبدیلی آ سکتی ہے؟ آپ یہ کہہ سکتے ہیں, لیکن اس وقت بھی مڈ ٹرم الیکشن کا مطالبہ بھی اس وقت ہو سکتا ہے جب آپ کے پاس ایک ان ہاؤس ایسے لوگ موجود ہوں جو اتنا پریشر ڈالے, یا عوام کی طرف سے ایک پریشر آئے کہ جی مڈ ٹرم الیکشن ہونے ضروری ہے, اس لیے مڈ ٹرم الیکشن ہونے چاہیے. لیکن میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ میں ذاتی خیال ہے میرا کہ 3 سال جو انہوں نے بربادی کر لی ہے اور 2 سال باقی جو حکومت کے رہ گئے ہیں, اور مزید کیا بربادی کر لیں گے یہ. صحیح. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ اگر اسی طرح یہ 2 سال چلتے رہے تو پھر کرپشن کی جو اتنی زیادہ خبریں آئیں گی, ملک کا کہیں دیوالیہ نہ ہو جائے؟ لوگ تو اس وجہ سے ہی پریشان ہیں کہ اتنا عرصہ دیوالیہ اس لیے نہیں ہو سکتا. میں آپ سے ایک بات پہ تو یہ اتفاق کرتا ہوں کہ دیوالیہ نہ ہو جائے, لیکن دیوالیہ اس لیے ہو سکتا کہ اس پہ اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے, کیونکہ جو کچھ پچھلے 32, 34, 35 سال میں ڈکٹیٹروں نے اس کے ساتھ کیا ہے, اللہ نے تب اس ملک کو قائم و دائم رکھا, تو ان کے کرنے سے کچھ نہیں ہوتا, آپ فکر نہ کریں. آپ صحیح. اچھا شیخ صاحب, کیا اس والے سے پلاننگ کیا کی جا رہی ہے؟ یعنی کہ اگر فی الحال آپ 5 سال ان کو موقع دیتے ہیں تو یہ بھی تو ایک تاثر ہے نا کہ بعد میں جو آپ کے نئے الیکشن ہوں گے اس میں کون قوتوں کو اپنے ساتھ ملائیں گے, کس طرح پینیٹریشن کریں گے, تنظیم سازی کریں گے؟ یہ ایسا کوئی نہیں مجھے نظر آ رہا, کیونکہ میں یہ محسوس کر رہا ہوں, میں یہ محسوس کرتا ہوں. مطلب ہو سکتا ہے میری جو آبزرویشن ہے غلط بھی ہو سکتی ہے, لیکن اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے عوام جو ہے نا وہ صرف میاں نواز شریف کا دیکھ رہے ہیں کہ ان کی صورت میں ان کو ایک ایسا محب وطن نظر آ رہا ہے جو پاکستان کی خدمت کر کے پاکستان کو اس نوبت سے نکالے گا. تو شیخ صاحب یہ جو توقع لوگ کریں گے مسلم لیگ کاف کے لوگوں کو بھی ساتھ ملایا جا سکتا ہے کیونکہ وہ آپ کے ہم خیال ہیں اور آپ ہی کے لوگ تھے؟ یہ تو براہ راست میاں صاحب کا فیصلہ جی, اس پہ میں کوئی کمنٹ نہیں کرنا چاہتا, اس لیے کہ میاں صاحب نے تو کل بھی کہا کہ میں ان کو ساتھ نہیں لینا چاہتا. یہ میں اس پہ اپنے کمنٹس جو ہے نا میں نہیں کر سکتا, کیونکہ یہ تو بڑے لیڈروں کے اپنے فیصلے ہیں. جی ہاں, ان کے ذاتی اس کو فیصلہ کرنا چاہتے ہیں. تو بہرحال آپ دیکھ یہ ہے, اگر ملک اور قوم کی بقا کا مسئلہ ہو اور کہیں آپ کو تھوڑا بہت زہر کھانا پڑے تو میرا خیال میں شاید ہو سکتا ہے اس معاملے میں, جب ملک کی سلامتی کا معاملہ ہو تو شاید آپ کوئی اس قسم کا کوئی کر لیں آپ پیچ. جی جی صحیح. تو آر جی ایس ٹی کے حوالے سے کھل کر مخالفت کر رہی ہے پاکستان مسلم لیگ نون, اس میں ڈیفینیٹلی ہو. تو میاں صاحب نے کل بھی اپنی تقریر میں کہا ہے کہ آر جی ایس ٹی, دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کو کیا سہولت دے رہے ہیں. یا تو آپ لوگوں کو سہولیات فراہم کر رہے ہیں, تو پھر آپ لوگوں سے آپ نے وہ ٹیکس بھی وصول کر لیجیے. جس طبقے سے آپ کو ٹیکس وصول کرنا ہے اس طبقے سے تو آپ ٹیکس وصول نہیں کر رہے, اس کے تو آپ اس ٹیک نیٹ میں لا نہیں سکے. تو عام آدمی جو غریب آدمی ہے ربر پینسل لیتا ہے, آپ اس کی بھی چھین لیں آپ. جی ہاں, تو اس کو ایم کیو ایم اور آپ کا موقف تو سیم ہے, انہوں نے بھی یہی کہا ہے کہ ہم مخالفت کریں گے اس کی اور واک آؤٹ نہیں کریں گے. میں وہی عرض کر رہا ہوں نا کہ اگر دیکھیں میں آپ کو وہی بات بتا رہا ہوں کہ جہاں ملک کی سالمیت کا مسئلہ ہوگا جی, اس پہ اگر آپ کسی اپنے بدترین دشمن کے ساتھ بھی ہاتھ ملاتے ہیں تو لوگ اس کو قدر کی نگاہ سے دیکھیں گے, اس کو کوئی برا نہیں سمجھیں گے. اگر ملک کی بقا کا مسئلہ ہے, جی ہاں ایگزیکٹلی, بالکل صحیح, اس میں تو کوئی قباحت نہیں ہے. اور اگر صرف دیکھیں, میں آپ کو بہت پہلے میں نے کہا تھا, جب آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ بھائی ایک الائنس بن رہا تھا جس میں بہت ساری مسلم اکٹھی ہو رہی تھی, تو میں نے اس پر بھی یہ کہا تھا اگر تو آپ ملک کی سلامتی یا بقا یا ملک کے عوام کے لیے اکٹھے ہو رہے ہیں تو پھر تو بڑی خوشائند بات ہے. اور اگر آپ صرف اقتدار کی خاطر اکٹھے ہو رہے ہیں تو اس سے بڑی بدقسمتی کیا ہو سکتی ہے ملک کے لیے اور عوام کے لیے. آپ صرف اقتدار کے لیے اکٹھے ہو سکتے ہیں. جی ہاں, ویری رائٹ, بالکل صحیح. تو میں نہیں سمجھتا کہ اس معاملے میں, ہاں اس معاملے میں میری اپنی ذاتی رائے یہی ہے کہ اگر ملک کی بقا کا مسئلہ ہو تو پھر آپ سب کو اکٹھے ہو جانا چاہیے. بالکل ٹھیک, بہت شکریہ شیخ صاحب, انشاءاللہ آپ سے پھر رابطہ ہوگا. جناب پاکستان مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما اور رکن قومی اسمبلی شیخ روحیل اسکر ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر گفتگو کر رہے تھے. ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ کرپشن کا کلچر تو اب اس قدر عام ہو چکا ہے کہ اس کے حوالے سے کچھ بھی کہنا ایک مذاق معلوم ہوتا ہے. لیکن ناظرین یہ ایک انتہائی افسوسناک بات ہے کہ آج ہم جب کرپشن کے عالمی دن کے حوالے سے بات کریں, انسداد کرپشن کے حوالے سے بات کریں, تو یہ بڑی افسوسناک بات ہے کہ ہمارے ہاں بیوروکریسی کے اندر کی بات کر لیں, سیاستدانوں کے حوالے سے بات کر لیں, کسی بھی شعبے کے حوالے سے بات کر لیں, کرپشن کا کلچر اس قدر عام ہو چکا ہے کہ اب آوے کا آوا ہی بگڑا ہوا نظر آتا ہے. کوئی سمجھ نہیں آتی کہاں سے آغاز کریں, کہاں پہ اختتام کریں تاکہ اس کا حل نکالا جا سکے. آج ہمارے ملک کے تھنک ٹینکس کو بیٹھ کر سوچنا ہوگا کہ جو ملک اس قدر گراوٹ کا شکار ہو گیا ہے, بطور قوم ہم جس تنزلی کا شکار ہو چکے ہیں, اس سے کس طرح باہر نکل سکتے ہیں. کیونکہ دنیا کی مہذب قوموں نے نہ صرف اس کا طریقہ نکالا ہے بلکہ انہوں نے اس سے کامیابی بھی حاصل کی ہے. ہم کس طرح اس سے باہر آ سکتے ہیں ایک مسلمان ملک ہونے کے ناطے, اسی پر ہم آج بات کریں. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد دیکھتے رہیے ویو پوائنٹ.